أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام. وقال تعالى ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال الله تعالى وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. وقال الله تعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شتاه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. قيل لمن يا رسول الله؟ قال لله ولرسوله ولأئمة المسلمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. قابل قدر بزرگو معزز سامعین، آج جو آیت تلاوت کی گئی ہے ان میں شریعت اور دین کے نظام کی ضرورت اور فضیلت پر کچھ کلام کرنا ہے، کیونکہ ملک کے کچھ حصوں میں گو بادل ناخواستہ صحیح حکومت کی عملداری کے قیام کے لیے وہاں کے مسلمانوں کی ایک قدیم اور دیرینہ مطالبے پر شریعت اسلامیہ
جو عین عدل اور انصاف ہے اس کے نفاذ کی باتیں ہونے لگی ہے. کسرا وقوف نیز کے انجام کاری چیست. انسانوں کے اعمال دو قسم کے ہیں، ایک وہ جنہیں وہ سمجھ کے کرے، اور کچھ اعمال ایسے ہوتے ہیں جو ان کی سمجھ سے بالاتر بھی ہو لیکن ان کے فوائد اور ضروریات مسلمہ ہو. جیسے ایک شخص علاج کرتا ہے بخار کا، تو وہ بڑا آسان علاج ہوتا ہے، اور کوئی کیپسول اور سیرپ چند نوقات استعمال کر کے آرام محسوس کرتا ہے. لیکن جسم کے اندرونی حصے کا علاج جب کرتا ہو، اس میں بڑی کڑوی قسم کی گھڑی ابھی آتی ہے، لیکن اس امید پر کہ آگے چل کر صحت قائم ہو جائے، اور اس اطلاع اور خبروں پر جو ڈاکٹروں نے اور تجربہ کاروں نے دی ہوتی ہے، لوگ بڑے سے بڑے اقدام کے لیے رضامند ہو جاتے ہیں. شریعت اور دین تو اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا ہے، انسانی نظام زندگی کو نظام عدل اور انصاف کے راستوں پر ڈالنے کے لیے. خود انصاف کرنا انسان کے لیے کوئی طبعی خصلت تو ہو سکتی ہے، اور طبیعتیں مختلف ہوتی ہیں. خوشی کے عالم میں آدمی بہت کچھ کرتا ہے، اور غصے اور ناراضگی کے عالم میں بہت سارے کام احوال انصاف اور عدل کے خلاف کر بیٹھتا ہے. دوست اور دشمن کے ساتھ برتاؤ میں شاید وہ انصاف کے حدود پامال کر سکے، اور بہت کم لوگ ایسے ہوں گے جو ہر حال میں ایک ہی نظام پر قائم ہو. اللہ تعالیٰ نے اس میں اعتدال پیدا کرنے کے لیے انبیاء علیہ السلام کے ذریعے نظام زندگی کے قاعدے اور ضابطے نازل فرمائے. شرع لکم من الدین ما وصی به نوحا والذی اوحینا الیک ووصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ. نوح علیہ السلام کے زمانے سے باضابطہ شرائع آئے ہیں، اس سے پہلے لوگ بھی کم تھے اور وقت بھی کم گزرا تھا. آدم علیہ السلام اور ان کا بیٹا شیس علیہ السلام اور ان کا بیٹا جرجیس علیہ السلام، اور بعض کے ہاں اس کے بعد ادریس علیہ السلام، یہ چار معروف پیغمبر حضرت نوح سے پہلے. آدم علیہ السلام کے زمانے میں اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا علم تھا، اور لوگوں کو ضروریات زندگی تلقین کی جاتی تھی. ان ضروریات زندگی کی وجہ سے ملائک کا مشورہ مسترد کر دیا گیا تھا، اور آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر ترجیح دی گئی تھی کہ نظام زمین کے لیے آدمیت کی ضرورت ہے، ملکوت کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ ایک منتظم اور خلیفہ کے لیے احوال معلوم ہونا بہت ضروری ہے، اور احوال معلوم ہونے کے لیے ضرورت یہ روح ہے. کسی بھی علم میں پریکٹس ہوتا ہے، جس کو ہمارے ہاں عربی میں تدریب کہتے ہیں. اسے دیکھا جاتا ہے کہ وہ فتویٰ کیسے لکھتا ہے، جواب کیسے دیتا ہے، کتنے حوالے دیتا ہے، سوال سمجھنے میں کتنا تیز و تند ہے. ہر چیز میں دنیا کے اندر ایک انسان جب آگے بڑھتا ہے تو صلاحیت اور تجربے کی بنیاد پر. نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا، سو بار جب عقیق کٹا تب نگی ہوا.
ملائک ان چیزوں سے منزہ ہے، نہ ان کو کھانے کی ضرورت نہ پینے کی، تو نہ انہیں بھوک لگتی ہے اور نہ پیاس لگتی ہے، اور جب بھوک پیاس نہیں ہے تو شہوت بھی نہیں ہے. تو بیوی اور ازدواج، اولاد اور تناسل تناکح، ان سب چیزوں سے وہ بری ہو گئے، تو نظام کیسے انسانوں کا وہ جان سکتے ہیں؟ اس لیے آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا فرمایا اور ضروریات زندگی کے علوم ان کو عطا کیے. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، ان کا سلبی بیٹا ہے شیس علیہ السلام، وہ بھی انہی مقدمات کو آگے لے چلے. اور جرجیس علیہ السلام ان کا بیٹا ہے یا پوتا ہے، اور ان کی اولاد میں ادریس علیہ السلام ہے. امام بخاری کی رائے یہ ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام نوح علیہ السلام سے پہلے. وَإِن تَكَلَّمَ فِيهِ بَعْدُ نَقَّادِ الْمُحَدِّسِينَ وَرَجَّهُ قَوْلًا آخَرًا. نوح علیہ السلام کے بعد جتنے انبیاء اور مرسلین ہوئے ہیں، ان میں چار بڑے پیغمبر ہیں: ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، اور ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ان سب کو یہ تاکید تھی کہ شرعی نظام کے مطابق چلے اور شرعی نظام آگے بڑھائے. ان کے زمانے مختصر تھے. مثلا عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر جانے کے 572 سال بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے ہیں، تو بس یہی زمانہ ہے ان کا. اور ہمارے پیغمبر کا زمانہ الی یوم القیامہ ہے، اور ہمارے پیغمبر عرب اور عجم، جن اور انس، الگ تحقیق فرشی اور عرشی تمام مخلوقات کے لیے آئے. یا ایو الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، یا معاشر الجن والانس، سب کو خطاب، علویات اور سفلیات سب کو خطاب ہے، نظر آنے والے اور نظر نہ آنے والے سب خلائق کو برابر احکام دیے گئے ہیں. ان اللہ اصطفى لکم الدین، اللہ نے تمہارے لیے دین کا نظام چنا ہے. دینی نظام اس لیے کامیاب ہے کہ یہ اللہ نے چنا ہے اور منتخب فرمایا ہے. پیغمبر بھی اس کی پابندی فرماتے تھے، اور امت کو حکم ہے کہ وہ نبی کی اطاعت اور فرمانبرداری کرے. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، ہمارا حکم ہے کہ رسول کی خالص اطاعت اور فرمانبرداری کی جائے. فَوَرَبِّكَ، تیرے رب کی قسم، یہ لوگ ایمان والے ہی نہیں ہیں. حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجَ مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. آپ کے فیصلے، آپ کی لائی ہوئی شریعت اور نظام دین، اس کو ماننا بہت ضروری ہے. نظام منوانا انسانوں کو، جو مسلمان ہیں ان کے لیے تو آسان ہے، مسلمانوں کو خاص طریقے سے برگشتہ کرایا گیا ہے، ورنہ مسلمان کے لیے خدائی نظام، دینی نظام قبول کرنا، اس میں کیا دقت ہے؟ یا تو یہ کہ وہ چور ہے، اس کو پتا ہے کہ اگر نظام دین نافذ ہو گیا
تو اللہ کا حکم ہے کہ چور مرد ہو یا عورت ہو فقطعوا ایدیہما ان کے ہاتھ کاٹو تو وہ اپنے ہاتھ پر ڈرتا ہے اس کو اطمینان نہیں ہے یا یہ کہ وہ بدچلن ہے وہ اپنی گھر والی پر اکتفا نہیں کرتا اور راستے غلط اختیار کرتا ہے الزانیت والزانی فجلدوا كل واحد منهما مئة جلدہ زناکار مرد اور زناکار عورت شادی کے بغیر اگر وہ بدفعلی کر لے تو ان کو سو سو کوڑے مارو ولا تاخذكم بهما رافة في دين الله خدا کے قانون کے نفاذ میں نرمی نہ کرنا خبردار تمہیں کئی ترس نہ آئے اور قانون سے پیچھے نہ آٹے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتُ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ اور قاتل سے مقتول کے قتل کا بدلہ ضرور لینا ہے شرعی قاعدے اور قانون کے مطابق اور اس میں تمہارا جینا ہے اگر تم یہ چاہتے ہو کہ زمین میں امن ہو لوگوں کی زندگی محفوظ ہو لوگوں کی عزت و آبرو پرامن ہو تو خدا کے قانون اور نظام کو بڑی بالادستی کے ساتھ بڑی دیانت اور متانت کے ساتھ نافذ کر لو یا یہ کہ یہ شخص جو دینی نظام سے متفق نہیں ہے یہ بہت بڑا جاہل ہے اور بالکل بے خبرہ ہے تو فعل العلماء ان يعلموه عالموں کا فرض ہے کہ وہ بیان کر لے اور جاہلوں کو دین سمجھائے کہ تم برطانیہ کے کالے قوانین پر خوش ہو وہ جج اور مجسٹریٹ کس کو بناتے ہیں اور ان کے کیا آداب زندگی ہے وہ ایک قاضی اور ایک دینی نظام کے ماہر کے سامنے بالکل ہی ناخواندہ اور ناواقف ہوتے ہیں قل اتامرونی کیا تم مجھے یہ حکم دے دو اے جاہلو کہ میں خدا کے علاوہ بے دینوں کی اطاعت کروں ان کو مان لو جاہل آدمی اہل کو چھوڑ کر نا اہل کے پیچھے چلتا ہے جو اس کی بڑی بد نصیبی جاہل اس کو نہیں کہتے ہیں جس کو مسائل معلوم نہیں ہے جاہل اس کو کہتے ہیں کہ معلوم نہ ہونے پر اس کو ضد اور اصرار ہے مسائل معلوم نہ ہونا یہ عیب نہیں ہے علماء موجود ہیں وہ بتاتے رہیں گے اس لیے ہمارے فقہ میں ایک مسئلہ لکھا ہے کہ ایک ایسا شخص جس کا ظاہر بالکل ٹھیک ہو لیکن مسائل سے زیادہ واقف نہیں ہے بادشاہ وقت چاہتا ہے کہ اس کو قاضی بنائے تین اماموں نے کہا نہیں بنائے امام مالک امام شافعی امام احمد امام ابو حنیفہ نے کہا کہ نہیں بنا لے اور اس کو پابند کر لے کہ عالموں سے پوچھ کر فیصلہ کرو آسان طریقہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ چنانچہ انگریزی عدالتوں میں بھی ایسے ججز ہیں مجسٹریٹس سے بڑے بڑے بیرسٹر اور ایڈوکیٹس سے جو دارالافتاء اور علماء کی خدمت میں جا کے اپنے سوالات داخل کرتے ہیں اور پھر اس کے جوابات دیکھ کر کے قانون کا رنگ اس کو دیتے ہیں اور عدالت میں اس پر پورا پورا سٹینڈ لیتے ہیں بروں میں بھی اچھے لوگوں کی کمی نہیں ہے جیسے کہ اچھوں میں بھی بڑے نادان نکل آتے ہیں جو اپنے پیروں پر خود کھلاڑے مارتے ہیں یہ نظام ہے رب العالمین کا نظام تو اللہ تعالیٰ نے شریعت کا بھیجا ہے جس میں کوئی کمی نہیں ہے اللہ اکبر یرید اللہ بکم الیسرا اللہ تو تمہارے ساتھ آسانی چاہتے ہیں ولا يريد بكم العسر بالکل تنگ کرنا نہیں چاہتے وما جعل عليكم في الدين من حرج دین میں ایسا مسئلہ ہی نہیں ہے جو دقت کا باعث ہو پانی نہیں مل رہا ہے تیمم کر لو
کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے، بیٹھ کر پڑھ لو، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے، لیٹ کر سر کے اشارے سے پڑھ لو. تو دقت کہاں ہے؟ کپڑا پاک نہیں ہے تو فرمائے ایک بٹا چار حصہ تو پاک ہوگا، چلو اب بھی پڑھ لو. بالکل پاک نہیں ہے، سارا کپڑا پلیت ہے. تو شریعت نے کہا کیا آپ پلیت کپڑا اتار کر کے پڑھنا چاہتے ہو؟ پڑھنی تو پڑے گی. پھر فرمایا کپڑے کا پاک ہونا یہ شریعت کا حق ہے، اور کپڑے کا ڈھکنا یہ انسانیت کا حق ہے. تو چلو ایک حق تو فوت ہو رہا ہے کہ پاک نہیں، انسانی حق تو فوت نہ کرو، ننگے ہو کر نہیں بلکہ اسی میں پڑھ لو. وما جعل علیکم فی الدین من حرج، شریعت کے نظام سے اختلاف کی کیا ضرورت ہے؟ اگر برطانیہ کچھ کہے یا امریکہ کہے تو ہمارے حکمرانوں نے ان کی غلط عادتیں ڈالی تو وہ ان کے آقا بنے ہوئے، یہ ان سے پیسے لیتے ہیں ملک کے مفاد میں، اور حقیقت میں اپنے محلات باہر ملکوں میں جائیدادیں بناتے ہیں. گزشتہ حکمران نے اپنے ایک دوست کو 200 ارب قرضہ معاف کیا ہے. تو میں نے ایک اخبار میں ایسا سوال جواب پڑھے، کسی نے پوچھا یہ آپ نے جائز کیا ہے؟ تو اس نے کہا یہاں کسی حکمران نے بھی کبھی جائز کام نہیں کیا ہے، تو جائز کام کے لیے مجھے کیوں پابند کیا جاتا؟ یہ جواب تھا. میں نے اس صحافی کو فون کیا، میں نے کہا آپ صحافی ہیں تو بڑے متکلم ہوتے، اتنے بے عقل کیوں ہیں آپ؟ آپ کو کہنا چاہیے تھا کہ ہمیشہ مقابلہ نیکیوں میں ہوتا ہے، بربادیوں میں مقابلہ نہیں ہوتا. کہ کوئی کہے کہ اس نے قتل کیے اور چوری کیے تو میں بھی کر رہا ہوں، نہیں، اس نے امن قائم کیا، اس نے ملک کو فائدہ پہنچایا، اس نے رعایا کے درد اور دکھ کو کم کیا، اس نے ملک کی ترقیات میں اضافہ کیا، یہ انسانیت کی ترقی ہے. ان میں آگے بڑھے، خراب کاموں میں کوئی آگے بڑھتا ہے وہ تو شرم کا باعث ہے. لا الہ الا اللہ استغفر اللہ. اللہ رب العالمین خیر فرمائے، اور جن علاقوں کے لیے نفاذ شرع کی بات ہو رہی ہے ملک کے اور اطراف کو بھی چاہیے کہ ان کی حمایت و نصرت کر لیں، حکمران کو شاباش دے اور ان ایجنسیز اور عوامل کو سراہے جنہوں نے کن حالات کو بھی تحمل نہ کرتے ہوئے ان کا مطالبہ مان لیا لیکن اس میں بھی کچھ امن ہے. عرب کہتے ہیں العود احمدو، واپس آنا خیر کی طرف، اچھی بات. اب گزشتہ حکمرانوں نے ان کے ساتھ سختی کی اور ان کو رون ڈالا، تو بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ روندنے سے وہ کچل جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے مقاصد میں بازی لے جاتے ہیں. اللہ اکبر. ہندوستان پر جب انگریز نے تسلط حاصل کیا اور ان کے مقابلے میں جو مسلمان تھے انہوں نے اپنے وطن کو آزاد کرانے کے لیے کوششیں کی، تو اس پر جو جنگ ہو گئی عوام ہند کی اور برطانیہ کے فوجیوں کی، اس کو برطانیہ غدر کہتے ہیں، اور مسلمان بلکہ ہندو بھی اس کو جنگ آزادی کہتے ہیں. لا الہ الا اللہ. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جن لوگوں نے شرعی نظام کا مطالبہ کیا ہے وہ کچھ پیغمبر یا ملائک ہے، یقیناً ان سے بھی اس مطالبے اور تحریک میں بھی کچھ زیادتیاں ہوئی، ان کے بڑوں سے بھی میں نے یہ بات کہی اور بعض مسائل پر انہیں متنبہ بھی کیا ہے.
لیکن ایسا ہو جاتا ہے. جہاد کوئی آسان کام نہیں. جہاد سے مراد دین کے لیے کوشش. وہاں جتنی اموات ہوئی ہے اس راستے میں اگر اس خون کو جمع کر کے بہایا جائے تو سرحد کے ساتھ پنجاب بھی رنگین ہو جائے. اور شرعی نظام کے مطالبے میں ان کی جتنی جانیں گئی, صرف وہ نہیں فوج جیسے قیمتی ادارہ جو ظالم حکمرانوں نے ناحق وہاں مسلط کیا, فوج بھی تو سرمایہ ہے. یہ کوئی بھارت کی فوج تو نہیں کہ ان کے قتل کو ہم جائز کہیں. نہیں, یہ اسرائیل ہے کہ جو واجب قتل. یہ تو مسلم کلمہ گو اعلی درجے کے توحید و سنت کے پرستار صرف ملازمت کی مصیبت میں ناحق ان کو استعمال کیا جاتا ہے. اور ملک کے سربراورد زعما نے بار بار کہا کہ حکمران ہوش کے ناخن سنبھالے. یہ فوج اس لیے نہیں بنائی جاتی ہے کہ یہ ملک کے رعایا کے خلاف لڑی جائے, یہ ملک کی حفاظت کے لیے ملک دشمنوں کے خلاف, سرحدات کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف نبرد آزمائی کے لیے ان کی تربیت کی جاتی ہے. عجیب بات ہے کہ ہمارے حکمران, ان کی سمجھ میں یہ بات آئی ہے کہ اگر امریکہ رضامند رہے تو ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو بگاڑ تو دیا ہے, ٹھہر نہ سکا, بگڑ گئے نا آخر کار. لیکن بگڑنا ایک دن میں نہیں ہوتا, کچھ ایک لمحے میں ہو جاتا ہے, کچھ کے لیے مدت چاہیے. فرعون 400 سال تک بیمار نہیں ہوا, 624 سال اس کی خالی عمر ہے. اتنے طویل عرصے تک وہ مسند حکومت پر قائم رہا کہ اس کو خود خیال آیا کہ شاید میں خدا ہوں. معاذ اللہ واستغفر اللہ. کبھی بھی آدمی کسی بھی عہدے پر اس کا خیال نہ رکھے کہ مجھ سے پاس پرس نہیں ہوگی. دنیا کے جتنے عہدے ہیں ایک نہ ایک دن اس پہ زوال آ جاتا ہے. کوئی نیک آدمی مر گیا یہ زوال نہیں ہے, موت تو یقیناً حسن ختام ہے مومن کے لیے. انبیاء علیہ السلام وقت موعود پورا کر کے سفر آخرت کر لیتے مگر نبوت برقرار رہتی, ان کی اطاعت اور فرمانبرداری رہتی ہے اور لازم ہوتی ہے. معلوم ہوا کہ وہ فنا نہیں ہے, انہیں اللہ تعالی نے عملی رخصت دے دی کہ وقت موعود پورا کر کے جتنی ذمہ داری آپ کے سپرد تھی آپ نے بہترین طریقے سے نبھائی. حجت الوداع کے موقع پر جمع غفیر کے سامنے جو آپ نے تاریخی خطبہ دیا ہے جس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ اگر اور دین نہ ہوتا تو حجت الوداع کا خطبہ ہی کافی تھا امت کے لیے قیامت تک کے لیے. اور اس خطبے کے بعد آپ نے کہا حل بلغ تو, میں نے بات پہنچا دی تم تک. حل بلغ تو, کیا میں نے جو منصب تھا نبوت کا وہ تم تک پہنچا دیا ہے. 3-4 دفعہ کہنے کے بعد آپ نے کہا اے اللہ, زمین والے گواہی دے رہے ہیں, آپ بھی گواہ رہے ہیں کہ جو منصب میرے سپرد ہوا تھا اس کے پہنچانے کی میں نے کوشش کی. ہائے ہائے, کیا تقریر کیا آپ نے. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ کی عبادت اور وحدانیت بار بار بیان فرمائی, شرک اور کفر کی مذمت کی اور فرمائے میری وجہ سے شیر و شک کر ہوئے ہو. لا ترجو بادی کفار یضرب بعضکم رقاب بعض, میرے بعد پھر ایک دوسرے کی گردنیں نہ مارنا, کافر ہو جاؤ گے. تمہارے ایمان جانے کی یہ نشانی ہوگی کہ اپنے بھائی اور اپنے معاشرے کے مسلم کو بغیر کسی وجہ کے مارو گے. لا یدری القاتل بما یقتل ولا المقتول بما یقتل, بخاری فطر.
قاتل پتہ نہیں چلا سکتا ہے کہ کیوں مار رہا ہے، بس اس کو کہا ہے تنظیم نے کہ مارو ہے، اور مقتول نہیں سمجھ سکا کہ اس کو کس وجہ سے مارا گیا. توبہ توبہ. بلوہ تربت من یافتم از غیب تحریر، بلوہ تربت من یافتم از غیب تحریر، کی ای مقتول را جز بے گناہ نیست تقصیر. دہلی میں آخری اولیاء اللہ گزرے مرزا مظہر جان جانان، علماء لکھتے ہیں بین ولایت بین کرامت، برسات کی بارش کی طرح جن اولیاء پر رہتی ہے ان کا آخری تاجدار ہے مرزا مظہر جان جانا. اس وقت دہلی پر چونکہ مغلیہ سلطنت تخت و تاراج ہو گئی تھی اور انگریزوں نے اپنے حصہ داروں کو اور حمایتیوں کو اختیارات دیے تھے، تو ایک رافضی کو دہلی پر اختیار دیا گیا تھا. اس کے لوگ آئے اور مرزا صاحب سے کہا کہ ابو بکر عمر و عثمان کے بارے میں کیا خیال ہے، تو حضرت مرزا صاحب نے کہا کہ میرے خیال کا کیا مطلب، قرآن کہتا ہے کہ وہ اعلیٰ درجے کے مسلمان ہیں اور پکے جنتی. تو رافضی نے کہا کہ اس سلسلے میں خداوند تعالی سے غلطی ہوئی، اللہ کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا. تو مرزا صاحب نے کہا ایسا خدا روافض کا ہو سکتا ہے، مسلمانوں کا نہیں، ہمارے خدا سے غلطی نہیں ہوتی، وہ تو قادر مطلق ہے. اس پر انہوں نے کچھ لوگ مسلط کیے اور حضرت کو قتل کیا. عجیب بات یہ ہے کہ اس سے دو دن پہلے وہاں ایک بورڈ پر یہ شعر نمودار ہو گیا تھا جو میں نے ابھی خطبے میں پڑھا، کہ اس تختی پر یہ لکھا ہوا ہے کہ اس شخص کا سوائے بے گناہ ہونے کے اور کوئی گناہ نہیں. اللہ بلوہ تربتی من یافتم از غیب تحریر، اس مٹی کے بورڈ پر کہیں سے یہ نقش آ گیا کہ ای مقتول را جز بے گناہ نیست تقصیر، کہ اس مقتول کا سوائے اس کے کہ یہ بے گناہ ہے اور کوئی قصور نہیں ہے، سب سے بڑا جرم اس کا یہ ہے کہ یہ بے گناہ ہے. استغفر اللہ واتوب الیہ. شرعی نظام نہ ہونا. وہ ہند جو مسلمانوں کے ہاں کعبہ اور القدس کے بعد تیسری بڑی جگہ مانی جاتی تھی، پوری دنیا کے مسلمان جہاں کہیں پریشان ہو جاتے تو آخری سکون کے لیے ہندوستان آتا. اور دہلی کا یہ عالم تھا، دہلی کے ارد گرد ایک تاریخ لکھی ہے، اس میں لکھا ہے دہلی میں لوگ پوچھتے تھے کہ یہ مدینہ منورہ ہے یا مکہ ہے یا بیت المقدس، کون سا شہر ہے. بازاروں میں تلاوت ہوتی تھی اور بخاری شریف کا ایک دوسرے کو دکاندار دور کراتے تھے. ایسا زمانہ بھی آسمان اور زمین نے دیکھا ہے. آج دہلی میں اترو تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ شاید کسی مندر میں یا گرنتھ خانے میں گردوارے میں آیا ہو، مسلمانوں کا خون کیا گیا. پہاڑ گنج کے علاقے میں 79 میں مجھے ناتراج ہوٹل کے منیجر نے کہا کہ اس مسجد میں اب بھی جگہ جگہ دیواروں پر مسلمانوں کا خون لگا ہوا ہے. مسلمانوں کے ساتھ عالمی ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے. امریکہ کے زرخرید غلام اسرائیل آئے اور القدس پر مسلط ہوئے، اور وہاں 1800 سال سے مکین عرب ان کو بے گھر در بدر کر دیا گیا اور ان کی لاشوں کا کوئی حساب نہیں. انسانیت کے نام پر انصاف کرنے والے انسانی بھیڑیے دہشت گرد
اور ان سب کا تھانے دار امریکہ اب تک ان کو شاباش دے رہا ہے. چیچنیا، بوسنیا، الجائزائر اور کوسو، عراق و افغانستان کا کیا حشر نشر کر دیا گیا، اس کا قصور کیا تھا؟ ایک جگہ بھی جرم ثابت نہیں، ایک جگہ. بش لعنتی نے جاتے وقت کہا کہ عراق کے بارے میں غلطی ہو گئی تھی، کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا. یہ بھی مسلمانوں کے نمک زخموں پر نمک پاشی تھی کہ بغیر کسی وجہ کے تمہارے ایک ملک کو ہم نے تس نس کر دیا. مسلمان ملکوں کو اپنے اندرونی ملک خلفشار ختم کرنے کے لیے ہر طرح کے جائز اختیارات استعمال کرنا چاہیے. جائز ناجائز کام کسی کے لیے جائز نہیں. ناجائز آپ اپنے لیے بھی نہیں کر سکتے. جس طرح کسی اور کو حق نہیں کہ آپ کی انگلی کاٹے، آپ خود بھی اس کو بلیڈ سے، چاقو سے نہیں کاٹ سکتے، اتنا ہی گناہگار ہوں گے جیسے کوئی آپ کی انگلی کاٹ دے. علماء کہتے ہیں انسان کا جسم اور اعضاء، اس کا مالک انسان بالکل نہیں، اس لیے خودکشی حرام ہے. خودکش دھماکوں کو علماء نے بے مقصد ناپسند کر لیا ہے. شیخ الازہر نے صرف فلسطینیوں کو اسرائیلی ظلم کے خلاف اجازت دی تھی اور کہا تھا کہ یہ بھی جہاد کی ایک قسم ہے. علماء نے ہر دور اور ہر زمانے میں صراط مستقیم کی تشریح کی، اگرچہ بت ہے جماعت کے آستینوں میں، مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ. تمام برے حالات میں حق پر ڈٹنے والا و قائم رہنے والا طبقہ اہل حق علماء ہے. جب انہوں نے دیکھا کہ 1857 میں تو مسلمانوں کا صفایا ہو گیا، کوئی اذان دینے والا اور نماز پڑھانے والا نہیں رہا، مسجدیں خالی پڑی رہی، تو سر جوڑ کر وہ لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے فرش پر، لیکن ان کی ندائیں اور آنسوؤں کے تری سے عرش تر بتر تھا، ایسے کامل و اکمل بزرگوں نے کہا کہ اب ایک ایسا قدم اٹھانا ہے کہ قیامت تک مجاہدین ختم نہ ہو جائے. چنانچہ دارالعلوم دیوبند کی سنگ بنیاد رکھی گئی. ایک چھوٹا سا ادارہ، اب بھی دارالعلوم دیوبند کو ایسا نگر، کراچی یونیورسٹی یا پشاور، اس طرح کوئی ادارہ نہیں ہے. چند کمرے ہیں، ایک ریلا ہے، لیکن نہ اس میں گھاس اگتی ہے نہ اس میں پھول اگتے ہیں، مگر اس سرزمین سے آسماں بھی جھک کے ملتے. دنیا نے دیکھا کہ جو تحریک خدائی، اللہ کی وحدانیت اور پیغمبر کی سچائی کے لیے مجدد شیخ احمد نے سرہند سے اٹھائی اور اکبر بادشاہ کے دینی الہی کو تس نس کر دیا، اور اس کے بیٹے نور الدین جہانگیر کی ایسی تربیت فرمائی کہ علماء کہتے ہیں وقت کے کامل و اکمل اولیاء میں سے ایک نور الدین جہانگیر تھے، جس نے نورتن کے تمام ارکان کو قتل کرایا کہ انہوں نے میرے والد کا عقیدہ خراب کیا اور نئے دین بنانے کے لیے آمادہ کیا. ورنہ ہم جب روشدان اور مرغیلان سے روانہ ہو رہے تھے ہندوستان کے لیے، تو ہم مسلمانوں کی مدد کے لیے آئے تھے، ہم عقیدہ بیچنے کے لیے یہاں نہیں آئے. اور جب ظلم و ستم کی حد ہو گئی تو اس نظام نے درس حدیث کی شکل اختیار کی. زبیدی بلگرامی و علی متقی، طاہر پٹنی، شاہ عبد الرحیم، شاہ ولی اللہ، شاہ عبد العزیز، شاہ عبد القادر، شاہ رفیع الدین رحمہم اللہ، ان تمام بزرگوں نے وہی نظام حدیث کے درس کے عنوان سے آگے بڑھایا تو اور امت کو آگاہ رکھا کہ اصل فرائض آپ کے کیا ہے اور کتنی کمی واقع ہو گئی اور اس خلا کو کیسے پر کیا جائے گا اور ان دشمنوں سے کیسے بدلے لیا جائے گا.
شاہ ولی اللہ اور ہندوستان کے اکابر محدثین کی وہ حدیثی تحریک اور جذبات اور مجدد صاحب کی سلطنت اور اقتداروں کو ہلا دینے والا جذبہ اور ولایت اس کے مجموعے کا نام دارالعلوم دیوبند ہے اور مسلک دیوبند ہے. والحمدللہ علی ہذا. دیوبند کا اصولاً کسی سے کوئی اختلاف نہیں, دیوبند صراط مستقیم کا نام ہے. اختلاف تو اہل باطل پیدا کرتے ہیں. شرعی نظام او کونے کانچے میں جا کے نافذ ہو رہا ہے اور یہاں کے لوگ بیانات دے رہے کہ بڑا افسوس ہوا, بڑا افسوس ہوا کہ انگریزی نظام ختم کر کے دینی نظام نافذ ہو جائے. شرم تم کو مگر نہیں آئی. آدمی جتنا بھی جوا باز ہو, شرابی ہو, کبابی ہو, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ معاشرے میں یہ نہ ہو. اس کو پتا ہے کہ شراب پینا بدتمیزی ہے, بدتہذیبی ہے, انسانیت سوز پھیل ہے, زنا اور دیگر بدفعلیاں گو اس سے ہو رہی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں خبردار کہ میرے بیٹے نے یہ کام کیا. برے لوگوں کے اوپر بھی عقل سلیم کا عین تقاضا ہے کہ وہ اچھائیوں کی حمایت کر لیں. کسی بھی سرزمین پر اسلام کو عزت ملے, اسلامی نظام کے اقدار قائم ہونے لگے, مسلمانوں کا فریضہ ہے کہ وہ ان کی ہمت افزائی کرے, بھرپور تعاون کرے اور اس سے رہے تو کم از کم دعا میں کامیابی کی ضرور انہیں یاد رکھا جائے. اور ہمارا یہ ملک, یہ شہر, یہ صوبہ اور ملک کے دوسرے صوبے یہ بھی کلمہ گو مسلمانوں کے, ان کے لیے کوئی علیحدہ شریعت نہیں ہے. شریعت ایک ہی ہے عرب اور عجم میں. شریعت وہی ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے, صحابہ نے شرق اور غرب تک پہنچایا. ائمہ دین امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی, امام احمد رحمہم اللہ نے اسے مرتب فرمایا لوگوں کی سہولت کے لیے. محدثین نے احادیث اور اسانید, مفسرین نے قرآن مجید کی تفسیری روایات, اور فقہا و مجتہدین نے ان دونوں کا نچوڑ و خلاصہ فقہ اور قیاس, اجماع اور اجتہاد کے رنگ میں تیار فرمایا تاکہ لوگوں کو اس پر عمل کرنے میں سہولت ہو جائے. اور نظام کے درست ہونے میں برکات ہیں. قرآن کی ایک آیت عجیب بات کر رہی ہے, وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَا قَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ. یہ دیکھیں, اگر یہ لوگ توریت اور انجیل پر عمل کر لیتے اور اسے نافذ کر دیتے اپنے اپنے وقت میں, وہ بھی آسمانی کتابیں تھی, تو آسمان اور زمین سے یہ خزانے پاتے. اگر توریت اور انجیل کے نفاذ سے ان گزشتہ منسوخ امتوں کو کہا جاتا ہے کہ تمہیں آسمان و زمین کی نعمتیں مل سکتی تھی, تو قرآن کریم اور سنت محمدیہ اور فقہ حنفیہ کے نفاذ سے یقیناً اس سے لاکھوں درجے بڑھ کر اللہ کی نعمتیں, احسانات اور مدد بارش کی شکل میں آنے والی. اور ایک آیت میں اللہ انہیں ڈانٹتے ہیں, یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ والانجیلا. اے کتاب ماننے والو, یہود اور نصارا, تم کچھ بھی نہیں ہو, تمہاری کوئی حیثیت نہیں, تم میری نظر میں ذرہ برابر نہیں ہو, یہاں تک کہ اپنی اپنی کتابوں کو عملا نافذ کر لو. تو عجیب بات ہے کہ یہود کو اور نصارہ کو لست ملا شے, کچھ بھی نہیں ہو, تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے, آسمانی کتاب کے ہوتے ہوئے کسی اور نظام کے پیچھے چل رہا ہو. لست ملا شے, کچھ نہیں ہو. اگر توریت
تورات زبور اور انجیل کے نفاذ نہ ہونے سے اس زمانے کے کتابیوں کو تنبیہ ہو رہی ہے اور ان کو کہا جاتا ہے لست ولا شئی تو پتہ چلا کہ قرآن اور سنت کے عدم نفاذ سے امت کی کیا حیثیت ہے شور ہے ہو گئے دنیا میں مسلمان نابود ہم یہ کہتے ہیں کہ ہیں بھی کئی مسلم موجود وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنود یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود قرآن اور سنت کا نظام جس کو نظام شرع نظام عدل اور نظام انصاف کہتے ہیں وہ تو عین روح ہے جان ہے سوا سماوات اور اردین سے زیادہ باقیمت ہے قرآن کریم میں ایک مقام پر ہے وَلَوْ اتَّبَعُوا اگر ان لوگوں نے اپنی خواہشات کا اتباع کیا قرآن اور سنت کے مقابلے میں تو اللہ فرماتے آسمان و زمین ڈسمس ہو جاتے معلوم ہوا کہ خواہشات نفس شرعی نظام کے لیے رکاوٹ ہے ظاہر ہے ان کو پتا ہے کہ اگر یہ نظام یہاں پہنچ گیا اور اگر یہ نظام ملک میں نافذ ہو گیا تو شاید جس داد عیش میں ہم مبتلا ہیں جس رنگین زندگی کے ہم عادی ہوئے اور جس میں کے ہم میخوار بنے ہیں شاید اس میں کچھ رکاوٹ آئے گی یقینی بات ہے لیکن انسان اس لیے نہیں آیا کہ وہ گناہوں میں ڈوبا رہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ اللہ فرماتے میں نے جن اور انس کو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے بخاری شریف میں ہے عبادت تب معتبر ہوگی کہ پہلے عقیدے میں توحید ہو وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ گناہوں کی وجہ سے جنات کی بھی گرفتاری ہوگی یہ بھی پکڑے جائیں گے وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ قیامت کے دن آپ دیکھیں گے یہ جرائم پیشہ لوگ زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوں گے وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ سَرَابِيلُهُمْ مِنْ قَطِرَانٍ ان کے اوپر کا کپڑا گند کا ہوگا وَتَغْشَى وُجُوهَهُمُ النَّارِ اور ان کے چہرے پر آگ پھرے گی لِيَجْزِيَ اللَّهُ كُلَّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ تاکہ ہر انسان کو اپنے کیے کا بدلہ ملے اِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ اللہ بہت جلد حساب کرنے والا ہے یہ مت سمجھو کہ کب ہوگا اِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا یہ حساب کا دن دور سمجھتے ہیں وَنَرَاهُ قَرِيبًا اللہ فرماتے ہیں میں کہتا ہوں وہ بالکل سر پر آ چکا ہے هَذَا بَلَاغُ لِلنَّاسِ یہ دین اور اس دین کے یہ احکام اور یہ تنبیہات اور یہ خدائی اعلانات لوگوں تک پہنچانا ہے هذا بلاغ للناس اللہ فرماتے ہیں کہ اس کو آگے بڑھاؤ پہنچانا پڑے گا وَلِيُنذِرُوا بِهِ اور لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا جائے وَلِيَعْلَمُوا اور تاکہ ان کو پتہ چل جائے انما هو الہ واحد کہ تمام باتوں کا تقریروں کا جلسوں کا انتظام کا دنیا کے قدر و منزلت سلطنت اور حکومتوں کا
آخری نتیجہ یہ کہ اللہ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں. وليذكر أولو الألباب اور اس سے نصیحت لینا چاہیے عقل والوں کو. اللہ تعالیٰ اس امت پر رحمت نازل فرمائے اور جن لوگوں نے قربانیاں دے کر اپنا ایک دینی مطالبہ قریب ہونے کے قریب کر لیا اللہ اس رنگ کو آگے بڑھائے. سبغت اللہ یہ خدا کے دین کا رنگ ہے. ومن احسن من اللہ سبغا دینی رنگ ہی اصل رنگ ہے. ونحن له عابدون اور وہ رنگ صرف اور صرف عبادت میں ظاہر ہوگا. قربانیاں اور دہشت اور وحشت آپس میں ٹکرا جاتی ہے. جب مجاہدین کے سر پر سلطنت اور اقتدار موجود ہو تو ان کی طرف کوئی ترچی نگاہ سے نہیں دیکھ سکتا, اور جب کوئی نہ ہو تو جس کا جو جی چاہے ان کے بارے میں بلیم لگاتے جائے. لیکن اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں. اور عجیب بات ہے, جب سے حکومت نے جہاد اور جہادی فلسفے سے پیچھے ہٹنا شروع کیا ہے اس وقت سے حکومت پر آفات آن پڑی. خود ان کی شکل اوروں کے سامنے کیا ہے. پاکستان کو دہشت گردی کا مرکز کہا جاتا ہے, حالانکہ پاکستان جیسے امن پسند ملک پوری دنیا میں نہیں. پوری دنیا میں حرمین شریفین کی عظمت کو سلام, پوری دنیا کی زندگی خطرے اور خلل کی ہے, اور پاکستان کے اندر نمازی ایک دوسرے کے ساتھ دکھ درد میں شرکت کرنے والے, مساجد مدارس علماء طلباء, یہ تو مدرسوں کو کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں. مدرسوں والے دین پڑھاتے ہیں, لوگوں کو نمازی بناتے ہیں, طالب علموں کو سبق پڑھا کے وہ خطیب امام مؤذن مدرس مفسر محدث فقی بنتے ہیں. پاکستان کے 60 سالہ تاریخ میں ایک شعبہ بھی کامیاب نہیں. آرمی افسر باہر سے ٹپا لگواتا ہے, اس کا رینج بڑھ جاتا ہے اور تنخواہ دگنی ہو جاتی ہے. ڈاکٹر صاحبان انجینئر باہر سے پڑھ کے آئے. لیکن یاد رکھنا, دینی مدرسوں کو دارالعلوم دیوبند سے بھی ٹپا لگوانے کی ضرورت نہیں. جامع ازہر کو کبھی خاطر میں نہیں لاتے ہم, اور حرمین شریفین کی عظمت و آداب کو سلام. اتنا ہوں تیرے تیغ کا شرمندہ احسان, سر میرے تیرے سر کی قسم اٹھ نہیں سکتا. وہ تقدس اپنی جگہ ایمان کا حصہ ہے, ٹپا وہاں کبھی نہیں چاہیے الحمدللہ. حکومتوں کو چاہیے کہ وہ مدارس اور مساجد بڑھائے, ان کی ہمت افزائی کرے تاکہ دہشت اور وحشت کنٹرول ہو جائے. حکومتوں کا فرض ہے کہ وہ دہشت گردی میں اور فلسفہ جہاد میں فرق کر لے. جہاد ایمان کا حصہ ہے, ایمان کا تقاضا ہے. وجاہدوا فی اللہ حق جہاد. جہاد مار دھاڑ کو نہیں کہتے, جہاد ان کوششوں کو کہتے ہیں جس سے اسلام کو عزت ملے. مسلمانوں کی وہ انفرادی اور اجتماعی کوشش ہے جس سے وہ ملک اور ملت کو ترقی دے سکے, اس کو شریعت جہاد کہتی ہے. مار دھاڑ کو تو قتال کہتے ہیں. وقاتلوہم, وہ احکام اپنی جگہ ہے جب ضرورت پیش آئے. غلط تعبیر کرنا اور دینی مصطلحات کو ناحق لوگوں کے کہنے سے اور ان کی بیجا شاباش لینے کے لیے روندنا, یہ عقل مندی نہیں ہے, یہ بصیرت اور شعور کی خلاف ورزی ہے. بلکہ اپنے دین اور ملک کا دفاع کرنا یہ مسلمان کا فریضہ ہے. مسلمان عالم طالب
ان کا بھائیخواہ ان کا قدردان وہ کبھی بھی اپنے ملک کا دشمن نہیں ہوگا کیونکہ قرآن کریم میں ہے کہ ملک دشمن کافر ہوتا ہے یخربون بیوتہم بیعیدیہم اللہ سورۃ حشر میں کہتے ہیں کافر لوگ اپنے اپنے ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں خود اپنی سازشوں سے قرآن تعلیمات سنت کی تعلیمات فقہ کا گھن گرج زوردار ماحولیات یہ انسانیت کی ترقی کا نام ہے دنیا میں ہدایت اور ثابت قدمی پیدا ہوتی ہے اور آخرت کے اندر اللہ کی رضا اور خوشنودی نصیب ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اول اسلام کو پوری دنیا میں پھر اسلامی ملکوں کو اور خاص کر ہمارے ملک اور اس شہر کو امن کا عظیم مرکز بنائے اور جن علاقوں میں شرعی نظام عدل کے نفاذ کی گفت و شنید ہے اللہ اس کو کامیاب فرمائے اور پورے عالم کے لیے اس کو نمونہ ہدایت بنائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین أشهد أن لا أشهد أن سيدنا ومولانا محمدا احمد عبده ورسوله ارسله الله تعالى الى كافه الخلق بين يدي الساعه بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا قال النبي صلى الله عليه وسلم الدين والنصيحة قيل لمن يا رسول الله قال لله ولرسوله ولعامتهم وفي رواية ولأئمة المسلمين وقال صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطيع فبلسانه فإن لم يستطيع فبقلبه وفي رواية وليس وراء ذلك حبة خردل من الإيمان وقال النبي صلى الله عليه وسلم
تركت فيكم امرين لن تدلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسوله. وقال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو كان موسى حيا لما وسعه إلا اتباعي. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله جل وعلا وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء ما بعد. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، ومن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغزهم فببغزي أبغزهم، خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أهد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نسيفا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صف سيدي فرما لیجیے، سر ڈھک کے نماز پڑھنا سنت طریقہ ہے، ضرورت کے لیے مسجد میں موجود صاف ٹوپی قابل استعمال ہے، مرد کے لیے ضروری ہے شلوار یا پتلون پینٹ کے پانچے ٹخنوں سے اوپر، پیروں میں فاصلہ کم ہو، عالمگیری میں ہے، اس سے نماز میں خشوع خضوع پیدا ہوتی. صف اول کا احترام ضروری ہے بہت زیادہ، بزرگوں کو آگے لانے سے پیچھے ہٹنے والا محروم نہیں ہوگا بلکہ دوہرے ثواب کا مستحق ہوگا. ایک روایت میں 40 دن تک صف اول کا ثواب ملے. صف سیدھی فرما لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بعض رات فرض نماز پڑھ کر پھر اپنے حساب سے دعائیں مانگتے ہیں، روتے بھی ہیں دعا میں. ان کا یہ خیال ہے کہ یہ کوئی بڑا کمال ہو رہا ہے، حالانکہ یہ شیطان کا فعل ہے. جن نمازوں کے بعد سنت موقعہ ہے پہلے وہ پڑھی جائے. لمبی دعائیں، لمبے وظیفے، انگلیاں انگلیاں پڑھنا، یہ بات کیا امان ہے؟ فقہ اور حدیث میں یہ طے ہو چکا ہے کہ نمازوں کے بعد جو سنتیں ہیں، جیسے جمعے کے بعد 6 رکعت، ظہر کے بعد 2، مغرب کے بعد 2، عشاء کے بعد 2، ان کا درجہ تسبیحات اور دعاؤں سے بڑھ کر ہے. مختصر سی دعا مانگی جائے اور فارغ ہو جائے. القیام الی السنت متصلا بالفرض مسنون، فرضوں کے بعد سنت کے لیے قیام کرنا یہ سنت طریقہ ہے. احتیاط کی جائے. علماء کی طرح جو عام طور پر عوام رومال رکھتے ہیں، یہ جائز ہے؟ بالکل جائز. علماء داڑھی رکھتے ہیں، عوام بھی رکھ سکتے ہیں. علماء نماز پڑھتے ہیں، عوام بھی پڑھیں گے. اس میں عوام و خواص کا کوئی فرق نہیں، بلکہ زیادہ بہتر ہے کہ علماء دین کی شکل و حیات اختیار کیجئے. میں سفر میں سورۃ مزمل اور ربیع الاول میں درود شریف کا ختم اپنے گھر میں مستورات سے کروانا چاہتی ہوں، چونکہ یہ اعمال ان مہینوں میں بتائے نہیں ہیں، شریعت نے اس میں رہنمائی نہیں فرمائی، اس لیے اس کو لازم نہ سمجھا جائے. جیسے سورۃ مزمل پڑھواتی ہے تو سورۃ تغابن اور سورۃ ملک بھی پڑھوا لے، اور درود شریف جب آپ پڑھوائے گی تو درود شریف سے پہلے سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، 4 کل 100 مرتبہ پڑھوا لے، اور پھر درود شریف جتنے 1000 لاکھ مرتبہ ہو. یہ خیال رہے کہ آپ کے ایجاد سے کوئی فعل نہ بنے، اس پر ثواب نہیں ملے گا بلکہ پکڑ ہوگی. کیا یہ بات درست ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے 2 سال بعد آپ کے گھر مبارک کو آگ لگا دی گئی تھی؟ نہیں تو استغفر اللہ.
یہ روافض کے زہریلے پروپیگنڈے ہیں. مختلف مساجد اور گھروں میں بھی کوئی دن مخصوص کر کے آیت کریمہ کا ختم کیا جاتا ہے، کیا شرعاً یہ جائز ہے؟ بات یہ ہے کہ دن مخصوص کرنا سہولت کے لیے، جیسے چھٹی کا دن دوستوں کو اور پڑوسیوں کو بھی اس میں آنے میں سہولت ہوتی ہے، یہ درست اور جائز ہے. امام بخاری نے باب قائم کیا ہے، باب من جعل الایام المخصوص للعلم، علمی سہولت کے لیے دن مقرر کرنا، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. اور اگر یہ خیال ہو کہ شاید اس دن میں ثواب زیادہ ہے جبکہ شریعت نے اس کے زیادہ ثواب کا نہیں کہا ہے، تو یہ بدعت ہونا جائز. امام سورہ علق کی تلاوت کے بعد سجدے تلاوت کو کس کس طرح ادا، دونوں طرح صحیح ہے. سورت سجدے کی نیت رکوع میں کر لے تب بھی بہتر ہے، اور کبھی سجدہ کر کے اٹھے سورت قدر پڑھ لے، کیونکہ اس میں کوئی قباحت نہیں. ہمارے حضرت نے فرمایا جن نوجوانوں کے چہرے پر داڑھی نہ ہو وہ امامہ نہ باندھے. کیا امامہ باندھنے کی کوئی عمر ہے؟ نہیں، غلط کہا ہے، ہر عمر میں باندھی جا سکتی. آج کل جو خضاب بالوں پر لگایا جاتا ہے اس کی تہ بالوں پر رہ جاتی ہے، کیا اس پر پسا کرنا جائز ہے؟ جی جائز. شیطانی خیالات سے حفاظت کی دعا، رب اعوذ بک من حمزات الشیطان واعوذ بک رب یحضرون، درست اور صحیح. فطر کی نماز میں منزل آیات اس ترتیب سے پڑھ سکتے ہیں، پہلی رکعت میں سورہ کافرون، دوسری رکعت میں سورۃ النصر، تیسری رکعت میں سورۃ لہب، درست ہے. بواسیر کی بیماری کے لیے یہ مجرب بتایا جاتا ہے، کوئی حرج نہیں، بہت بہترین ہے. اسی ترتیب سے قرآن مجید میں ہے کافرون، نصر اور اخلاص. بعض ائمہ مغرب کی نماز میں پہلے میں کافرون اور دوسری میں اخلاص پڑھتے ہیں، یہ بیوقوفی ہے. کافرون کے بعد سورۃ نصر پڑھی جائے گی، اور وہ جو پڑھی گئی ہے وہ سنت کی قرات ہے، یعنی مغرب کے بعد دو رکعت سنت میں آپ کافرون اخلاص پڑھ لیں، لیکن فرائض کے بعد کافرون کے بعد نصر پڑھی جائے گی، نہ کہ سورہ اخلاص پڑھی جائے گی. نماز کے اندر اپنی آنکھیں بند کر کے پڑھنا مکروہ ہے. اگر کسی کو قرآن شریف یاد نہ ہو، قرآن کے الفاظ پر ہاتھ رکھے پڑھے قرآن پر، حق اول سے آخر تک ثواب ملے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ طریقہ ہے. اور جس کو قرآن مجید پڑھنا نہیں آتا تو ان کو سورت اخلاص تین مرتبہ پڑھوا لے اور صبح و شام پڑھے، پورے قرآن کا ثواب ملے گا. آحمد رسول اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ کے صحابی نے پڑھائی، آحمد رسول اللہ علیہ وسلم کے جنازے کی نماز کی امامت نہیں ہوئی، کیونکہ قرآن کریم میں ہے اذا کنت فیہم فاقمت لہم الصلاۃ، آپ کے ہوتے ہوئے کوئی اور امام نہیں بنے گا، اس لیے سب صحابہ صفوں میں کھڑے ہوتے تھے اور ثنا اور درود شریف پڑھ کر جنازہ ختم کرتے تھے. یہ سوال صحابہ کے دل میں بھی نہیں آیا، کیونکہ ان کو دین کا پورا پتہ تھا، یہ بعد میں پیدا ہوا جب مسائل کا بٹوارا ہو گیا. میں نے اپنے گھر سے ٹی وی لعنت کو ختم کیا، اب پوچھنا ہے کہ اس کی رقم کو صدقہ کروں یا اپنی ضرورت پر صرف کروں. اگر ٹی وی بہت دنوں تک دیکھا ہے، گناہ کیا ہے، پھر تو صدقہ کروں، اور اگر غلطی سے لائے خبروں اور تلاوت کے لیے اور پھر گانا بجانا بھی ہوا، پھر اپنی ضرورت پہ صرف کریں. میری گردن میں بہت درد ہے، نماز میں جب سلام پھیرتا ہوں تو پوری گردن نہیں گھومتی، گردن موٹی نہ ہوئی اور خیر ہے، گوشت بند کر دے، چربی وربی سب روک لے، اور دودھ زیادہ استعمال کرے لیکن ملائی نکلوا کر. ہاں آپ جتنے آرام سے گردن گھما سکتے اتنے ہی گھمایا کرو، بہت زیادہ نہ گھماؤ، کہتے ہیں وہ ٹوٹ جائے. بدعتیوں کو سلام کرنا کفر ہے، اگر کوئی رشتے دار گھر پر آئے جو بدعتی ہے تو اسے سلام نہ کیا جائے یا کیا جائے. سلام بمانے اسلام کے کر لے کہ خدا تجھے ایمان اور اسلام نصیب کرے. کیا کوئی شخص اپنی زندگی میں اپنے اساتذہ کو اپنی مرضی سے اولاد میں تقسیم کر سکتا ہے؟ جی ہاں، لیکن اس میں لڑکی اور لڑکا برابر ہوں گے.
آپ نے فرمایا جب تین کیفیت ہے تو فوراً دعا مانگو، اللہ وہ سرد نہیں کرتا، جب جسم کام پھٹے، جب دل میں خوف آ جائے، جب آنکھوں سے آنکھ، مجھے معلوم نہیں کہ ایسی کوئی حدیث ہے، یہ آپ نے مدنی کہاں سے بنا ڈالی، لمیٹڈ کمپنی بتانی پڑے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قرآن خانی ختم کرنا جائز ہے؟ بالکل، بہت بڑا ثواب ہے، حضرت کے درجات بلند ہوتے ہیں. عورتوں کے لیے ولی کامل متبع شریعت مرشد کے ہاتھ میں بیعت کرنا جائز ہے یا نہیں؟ اگر ایسا آسانی سے پیر اور بزرگ متبع سنت ہو جو توحید و سنت کا دائی ہو تو بے شک جیسے مرد بیعت ہوتا ہے خواتین بھی بیعت کر سکتی ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے خواتین بھی بیعت ہوئی، البتہ آپ نے ان کا ہاتھ سے ہاتھ نہیں لگایا اور چادر پھیلائی اور اس کو انہوں نے پکڑا. احتیاط بہت ضروری ہے. وہ روایت بیان کر دی جس میں تربیت یافتہ کتے کو رکھنے کی اجازت ہے. روایت بخاری شریف کتاب الذبائح میں اور سب جگہوں میں ہے. آپ نے فرمایا کہ جب گھر میں جنوبی ہو اور اس نے غسل نہیں کیا ہو، یا کتا پلا ہوا ہو، یا زیروح کی تصویر ہو، تو رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے. الا ان یکون کلب صید او کلب ماشیا او کلب زرع، لیکن شکار کے لیے کتا پالا ہو، یا چوکی دارے کے لیے، یا مال مویشیوں کی حفاظت کے لیے وہ جائز. امام ابن تیمیہ کا 40 روزہ استغفار کا عمل جو آپ نے فجر کے بیان میں اس کے کرنے کی اجازت دی، اجازت ہے 40,000 مرتبہ پڑھنا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کہیں لکھا ہے کہ جو شخص ایک ہفتے میں یا 10 دن میں 40,000 مرتبہ استغفار صحیح گنتی کے ساتھ پوری کر لے، اللہ اس کی مشکل دعائیں حل کر دے گا، قبول فرما دے. جمعہ کے اذان ثانی کا جواب دینا صحیح ہے؟ نہیں، صحیح نہیں ہے. جمعہ کے اذان ثانی کا جواب نہیں جیسے نماز کا نہیں. فرض نماز کے بعد سر پر ہاتھ رکھ کے آیت الکرسی پڑھنا بدعت میں سے ہے؟ نہیں، بدعت میں سے نہیں ہے، الٹے ہاتھ سے پڑھنا بدعت میں سے. عام مسلمان اللہ کا اور دین کا حق کیسے ادا کرے؟ عام مسلمان نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، زکات دیتے، حج کرتے، یہ حق ادا ہوتے ہیں؟ سنا ایسے انسان کی زندگی بے مقصد اور آخرت برباد، یہ غلط بات. انشاءاللہ تعالی بعض عوام خواص سے بھی آگے جنت جائیں گے. شہر سے 50 میل دور ماں باپ کے گھر جاتے ہیں، عرصہ 10 دن سے کم ہوتا ہے، نمازیں وہاں کی مسجد گھر میں پوری پڑھیں گے یا نہیں؟ ایسی گھوم و سوال بنا دیا فضول. اپنے گھر بار اور گاؤں سے جب انگریزی میل کے اعتبار سے 48 میل دور جانا ہو، آگے آپ کا باپ رہتا ہو یا اس کا باپ رہتا ہو، اس سے کیا باس ہے؟ درمیان میں جو نماز آئے گی 4 رکعت فرض، وہ 2 پڑھی جائے گی. ایسے جو ہے نا ٹانگ سے ہاتھ اور ہاتھ سے ٹانگ نکالنا، لکھنے کی بھی ڈھنگ نہیں. بس چمن باغ ایسے حسن کی وجہ سے مشہور ہوتے ہیں. افسان روم میں بھی اذان اس کا حصہ ہے، اذان اول اور دونوں بھرپور لان سے دیے جائیں. یہ قاریوں کا ایک مرض ہے، جیسے منطقیوں پر شیطان سوار ہوتا ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میرے علاوہ کوئی عالم دنیا میں نہیں ہے. اسی طرح قاری پر جب پورا شیطان اس کو قابو کر لیتا ہے تو اس کو عبد الباسط کی قرات بھی غلط نظر آتی. کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے بھائی جو اذان دیتے ہیں اس کو تجوید کا پتہ نہیں ہے، یہ صرف عربوں کی نقل جانتا ہے اور ایک حرف بھی صحیح نہیں، ایک حرف، اس میں کوئی شک نہیں. اور ان کو میں نے کئی مرتبہ کہا ہے کہ آپ مشق کر لیں، لیکن سیٹ ہے بڑا، پیسے والا سیٹ نہیں، صرف نام کا، یعنی کہ مجھے یہ مدرسے میں پیسے دیتا ہے، اور شوق سے اذان یاد کیے اور عربوں کا لب و لہجہ، اور وہ تو آپ نے اس کا انداز نہیں دیکھا جو اٹھتا بیٹھتا ہے، پھر تو آپ اس کو ادارے میں گھسنے نہیں دیں گے.
اس لیے ہم نے اندر اس کو اذان کی اجازت دی ہے کہ اپنی کبڈی وہیں کر لو، اور باقی قاری صاحب جو اذان دیتے ہیں اس کی تو نظیر و مثال نہیں ہے، نہ ان کی قرات کی. ان کے متعلق ایسا کہنا آپ کا منہ مرنے سے پہلے ٹیڑا ہوگا اور آپ کی گردن پر ناسور کڑا ہوگا اگر تم نے پناہ اور توبہ نہیں مانگی. ہر شخص کو اپنے جیسے سمجھ کے رگڑے دیتے ہو، تمہیں شرم و حیا نہیں ہے، مریض ہو بالکل. وہ بہترین مجود ہے، وہ تجوید کا امام ہے، اور وہ اذان پورے آداب کے ساتھ جانتا ہے، اور وہ جاہل نہیں عالم ہے. یہاں سے بھی فاضل ہے، بینوریٹون سے بھی فاضل ہے، اور وہ اذان کے عمل میں فنا ہے الحمدللہ. توبہ کرو ظالم، تم پہ کہاں سے تجوید سوار ہوئی؟ سفر کے مہینے میں کیا کیا جاتا ہے کہ ہر مہینہ مرد پر باری ہوتا ہے؟ یہ سوال شیطان کا ہے. سفر لا سفر حدیث میں اس کی کوئی حقیقت نہیں. جیسے عام مہینے ہیں اس طرح یہ مہینے بھی ہیں. وسوسے میں مبتلا آدمی یقینی طور پر مختلف خیالات اس کو آتے ہیں، پھر وہ بلائیں بھوت پری سے ڈرنے لگتا ہے. تو یہ کچے ذہن سے پیدا ہوا ہے. حدیث میں ہے الوہم خلاق، وہم سب کچھ پیدا کر لیتا ہے. بدعتی کے سلام کا جواب دینا بھی کیا کفر ہے؟ نہیں، کافر کے سلام کا جواب دینا اور تعظیم کی نیت سے، اگر جان چھڑائی کے لیے ہو تو جائز ہے. ننگے سر نماز پڑھنا مکروہ ہے اور اس کی اہمیت کا انکار کرنا کفر ہے. یہ فتاوی شام میں لکھا ہے کہ اگر ایک شخص نماز کے لیے سر نہیں ڈاکتا تو بید بھی ہے، اور اگر وہ اس کی اہمیت ہی نہیں مانتا ہے تو شامی کے لفظ میں کفارا کفر کر لے گا. وہ جمعۃ المبارک کی فضیلت، جو آدمی جمعے کی نماز کے بعد 100 مرتبہ سبحان اللہ بحمدی پڑھے گا، حضرت محمد نے فرمایا اس کے پڑھنے والے کے 1,00,000 گناہ معاف ہوں گے. مجھے یہ روایت ابھی تک نہیں ملی، آپ کتاب کی دلالت کر لے شکر گزار ہوں گا. دل میں ہر وقت گٹھن دیتی ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، کثرت سے پڑھ لے کلمہ تمجید سوئم کلمہ، بہت زیادہ پڑھے، انشاءاللہ تعالی دل کا غم چھٹ جائے گا اور اس کی جگہ خوشیاں آ جائے گی. شروع شروع میں 10-10 مرتبہ پڑھا کرے، پھر بعد میں 100-100 مرتبہ کرے. فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے جو صبح سویرے 10 مرتبہ کلمہ تمجید پڑھ لے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بھی معاف کر دے گا، غم بھی دور کر لے گا، اور غیب سے خوشی کی خبر بھی سن لے گا. داڑھی منڈوانے والے اذان و تکبیر کر سکتے ہیں جب داڑھی مونڈے نہ ہو یا ان میں کوئی حیا و غیرت نہ ہو. مسجد حرم میں نمازیوں کے آگے سے گزر جاتا ہے، وہ تو تیرے جیسے جاہل ہوتے ہیں. جیسے جہاں ہو تم ایسے وہاں بھی وہی ہو، باقی وہاں کا کوئی عالم قاضی امام وہ کبھی ایسا نہیں کریں گے. ہاں باوجود اس کے کہ بچتے ہیں، لیکن وہ حرم شریف ہے، بڑا رش ہوتا ہے، بڑی بھیڑ ہوتی ہے، بعض اوقات صفے چلتی ہے. اگر آپ نمازی کو دیکھ کے رک گئے پیچھے لوگ ہلاک ہو جائیں گے. امام طحاوی رحمت اللہ علیہ نے قرآن کی آیت مثابۃ للناس کے نیچے لکھا ہے احکام القرآن میں کہ بعض علماء کہتے کہ سہ بھیڑ اور رش ازدحام میں نمازی کے آگے گزرنے کی اجازت ہے. اسی طرح حرمین شریفین میں بھی. اگر کوئی عورت اپنے شوہر کے ساتھ حج پر گئی اور وہاں اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا تو عدت کا کیا حکم ہے؟ گھر جا کر عدت گزارے گی؟ کیا حرم میں عدت گزروانا چاہتے ہو گے؟ نماز جنازے میں امام مقتدیوں کے فرائض کتنے اور کیا کیا ہے؟ 2 ہی فرض ہیں، اللہ اکبر کے 4 تکبیرات اور قیام. اس دور میں دوسری شادی کرنا مایوس سمجھی جاتی ہے، بلکہ عورت کو تیاری پتہ نہیں کیا تو وہ لوگ کس درجے میں ہیں. مطلب ہے کہ اس دور میں لوگ کی صحتیں کمزور ہیں، وہ ایک ہی بوتنی سے جان نہیں چھڑا سکتے، پھر دوسری اور تیسری آ جائے گی تو خاوند گھر پر ہوگا ہی نہیں، وہ کسی اور ملک میں چلا جائے گا. اس لیے قرآن کریم نے جہاں 4 کا کہا تھا وہاں یہ بھی کہا کہ اگر تم عادل نہیں کر سکتے ہو تو ایک ہی بہت ہے، اور اگر ایک کو بھی نہیں نبھا سکتے ہو تو کنیز ہی کافی ہے. تو عورتوں کا کوئی جو ہے نا مارکیٹ نہیں لگانی ہے. عورتیں گناہ سے بچنے اور زندگی کی سہولت و سکون کے لیے ہے. اگر وہ ضروریات ایک سے پوری ہو گئی تو
تو دوسری اور تیسری اور چوتھی اس زمانے میں خطرے سے خالی نہیں ہے. غیب کا علم صرف اللہ کو ہے, تو علم النجوم کی کیا حقیقت ہے؟ علم النجوم کی اصل تو تھی لیکن بعد میں یہ ممسوح ہو کر شیطانی کارستانی رہ گئی ہے. ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ جنت و دوزخ کا فیصلہ اللہ کر چکا ہے, یعنی جنت اور دوزخ میں کون جائے گا, تو اس اللہ کا یہ بھی فیصلہ ہے کہ مومن اچھے اعمال کرے اور کافر ایمان لے آئے, وہ بھی اسی فیصلے میں ہے. اس زمانے کے اردو تفسیروں میں سے کون سی تفسیر بہتر ہے؟ معارف القرآن حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ کی, یا معارف القرآن مولانا ادریس صاحب کاندھیلوی کی؟ جنت میں مردوں کو حورے ملے گی اور عورتوں کو جنت میں غلمان ملیں گے. غلمان کیا ہوتا ہے؟ عورتوں کو غلمان ملیں گے, یہ تو تم نے جھوٹ بولا ہے. عورتوں کے لیے تھوڑی کہ وہاں ان کو نئے نئے لڑکے دیے جائیں گے. غلمان غلام کی جمع ہے, غلام نوخیز لڑکے کو کہتے ہیں. یہ خدمت کے لیے معمور ہوں گے جنتی ہو کے. عورت ہے جس خاون کے نکاح میں مر چکی ہے اسی خاون کی بیوی ہوگی جنتیوں کے لیے. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ. اور جس عورت کو یہ شوق ہو کہ اس کو بھی کئی مرد ملے, وہ جہنم چلی جائے گی, وہاں بے حساب مرد ہوں گے. روزی میں برکت, بہنوں کے رشتے کے لیے دعا, استغفار کی کثرت کرے آپ. مفتی صاحب میرا رشتہ اسپتال میں داخل ہے, اس کی طبیعت بہت خراب ہے. اللہ تعالیٰ صحت کاملہ شفا عاجلہ عطا فرمائے. سلام کے بعد ہے کہ میرا ایک جوان بیٹا ہے جو ہر لحاظ تندرست ہے مگر شادی کے لیے راضی نہیں ہے. آپ سے دعا کی درخواست ہے. اللہ تعالیٰ اسے صحت دے, شفا دے اور شادی کا جذبہ دے, اور اللہ تعالیٰ آپ کی یہ مراد و خوشی پوری فرمائے. عرض یہ کہ ہمارے کاروبار میں چند بندے رکاوٹ میں ڈال رہے, جادو وغیرہ کر کاروبار کرتے, کوئی وظیفہ بتایا. مجھے اس قسم کے وظیفے نہیں آتے. آپ کے ادارے میں انٹرنیٹ کی بہترین سہولت قائم کرنے والوں کو اللہ دونوں جان میں کامیاب کرے. انٹرنیٹ والوں سے جمعہ اور شب جمعہ کو جلد از جلد نیٹ پر ڈالنے کی گزارش ہے. آمین آمین. بہت مہربانی حضرت شیخ, اللہ پاک آپ کا سایہ پر تادیر سلامت رکھے. ہمارے بھائی کے رشتے کا مسئلہ ہے, دعا فرما اللہ آسان فرمائے. میرے بھائی توصیف حسن خان کا دماغ کا آپریشن ہوا ہے, بلائے مہربان کی صحت. آمین. اللہ تعالیٰ صحت کاملہ عطا فرمائے. میری بیٹی کو ٹائیفائڈ ہو گیا, اللہ صحت شفا عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, نستغفرک اللہم و نسالک السلام و العافی. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ و فی الآخرۃ حسنہ و قنا عذاب النار. جن بزرگوں نے اور جن بزرگوں کے لیے دعائیں حق ہے, اللہ ان کے حق میں قبول فرمائے. جنہوں نے رشتوں کے لیے لکھا ہے, اللہ انہیں خوشگوار پائیدار رشتے دے. جہاں بیمار ہیں اللہ انہیں صحت شفا دے. جو اسپتالوں میں ہیں اللہ انہیں بہت جلد شفا یاب فرمائے. اور جن کے کاروبار میں اور رزق میں گھٹن ہے, اللہ انہیں وسیع برکت والا رزق دے. جو اپنے کام کاج یا دیگر نظام میں کچھ بندش یا ناکارا فنون کے اثرات پاتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کا سحر جادو سفلی و ٹوٹ کے رفع دفع فرمائے, اور اللہ انہیں اس قسم کے شر اور فساد سے محفوظ فرمائے. ایسے لوگوں کو اللہ دماغی قوت دے, توحید کا جذبہ دے اور سنت کا اتباع دے, جو سحر و آسیب سفلی و ٹوٹ کے کا بہترین علاج ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ہم عاجز اور مساکین کے گناہ معاف فرمائے, دعائیں قبول فرمائے, مراد عطا فرمائے, مشکلات حل فرمائے, کونین کی سعادت و سرخروی عطا فرمائے, پورے ملک میں نظام عدل نافذ فرمائے, ہمارا شہر امن کا عظیم مرکز بنائے, ہمارے ملک اور پورے عالم کے اسلامی ملکوں کی حفاظت فرمائے, کل کائنات میں مسلمان کی عزت و آبرو محفوظ فرمائے, اور انہیں ہر جگہ سلامت محفوظ اور روب ترقی فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ.